بغان مركز المهور جمعيته كتبناي في نوعي أول سيخاني وبيته كتبناي نماز روزو حجو زكاة خمس دهات نماز روزو حجو زكاة خمس دهات حسين هيك هي سب هي نريد كتبناي اور آپ کے سامنے جناب ملک کے مشہور لواء خان فرحان وارث آپ نے اطمینان سے بیٹھ کے انہیں سن لیں جب یہ کہیں گے کہ کھڑے ہو جائیں اور ماتم کریں پھر اپنی جگہ پہ آپ کھڑے ہو جائیں گے اور ماتم کریں گے اب آپ بیٹھ جائیں تاکہ پچھلے لوگوں کو نظر آئے نعرہ حیدری لبیک یا حسین لبیک یا حسین پیش کر رہا ہوں کلام
نور النور صاحب کا کلام کیا ہوا کلام ہے اور یقیناً اس میں اس میں ہمارے برادران علیہ السنت بھی شریک ہے میرے ساتھ اس ولا اور عزا میں جتنے لوگ شریک ہیں مولا سب کی عبادت کو بھی بار قبول و منظور فرمائے یہ سرگودا کا مجمع یہاں کے لوگ انسانیت پرست لوگ ہیں یہ نہیں دیکھتے کون شیعہ ہے کون سنی ہے دیکھتے انسان کیسا ہے اگر حسین کا ہے رسول کا ہے تو اللہ کا ہے پھر ہمارے سر کا تاج ہے اور جو اللہ اور رسول سے ہٹ جائے پہلے بیت سے ہٹ جائے ہمارا اس سے کوئی تعلق اس سے نہیں ہوتا تعلق اسی سے ہوتا ہے جس کے اندر انسانیت ہوتی ہے جو اللہ کے احکام کو رسول اور آل رسول کے احکام کو مانتا ہے وہ ہمارے ساتھ ہے ہمارا ہر بندہ اپنے کو اپنے کو پہنے تو آئیے مل کر میرے ساتھ اس کلام میں شریک رہے آخری آدمی تک بڑی جائے تک پہنچ گیا کون سے میں دیکھتا ہوں مسلمان ہے حسینی ہے رسول کی عاشق ہے آج پر اٹھا کے سارے نظر اللہ کی وحدانیت رسول کی رسالت مولا علی کی ولایت کا اقرار کرتے ہوئے دونوں ہاتھ پر اٹھا کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت